پاکستان کا سفارت خانہ نہ صرف افغانی بلکہ پاکستانی اور جو یہاں پہ دوسرے فورن نیشنل کے لوگ بھی ہیں ان کی ایویکویشن کے لیے ایک بہت جامع کردار ادا کر رہا ہے، ایک جامع اسکیم کے تحت آپریٹ کر رہا ہے۔ کل ہم نے 390 لوگوں کو اس ایمبیسی سے روانہ کیا ایئرپورٹ کے ذریعے، 2 پی آئی اے کی اسپیشل فلائٹس ان کو لے کے گئیں۔ اس کے بعد آج ہمارے تقریباً کوئی 200 لوگ اس میں جا رہے ہیں، اس میں ٹرکش بھی ہیں، اس میں افغانز بھی ہیں اور اس میں کچھ دوسری نیشنلٹیز کے لوگ بھی ہیں۔ تو ہم اس عمل کو انجام دیتے رہیں گے، اس عمل پہ کو جاری رکھیں گے۔ ہماری امید ہے کہ اب یہ پاکستانی تو کافی حد تک واپس چلے گئے ہیں، جو اب دوسرے افغانز بھی جانا چاہتے ہیں آہستہ آہستہ ہم ان کو چاہیں گے کہ بائی روڈ بھیجیں، تاکہ کیونکہ ایئرپورٹ کے ارینجمنٹس، ایئرپورٹ کے اوپر اب فیسلٹیز کا فقدان ہو گیا۔ ہم نے تمام سہولتیں جو ہیں یہاں سے جانے والوں کے لیے ارینج کی ہیں۔ جانے والوں کو صرف امبیسی پہنچنا ہوتا ہے، امبیسی کے اندر ان کے ٹھہرنے کا انتظام، امبیسی سے ایئرپورٹ تک کی بسیز کا انتظام، پھر رستے میں جو کمانڈرز، ملٹری کمانڈرز ہیں یا طالبان کمانڈرز ہیں ان کے ذریعے کوآرڈینیٹ کر کے سیکیورٹی کا ان کا انتظام، یہ سارا ہم کرتے ہیں۔ اور یہ ہم نے صرف اپنے پاکستانی بھائیوں اور بہنوں کے لیے نہیں کیا، بلکہ جو افغان جا رہے ہیں یا جو ترک امبیسی نے ہم سے ریکویسٹ کی، آج آئی ایم ایف کے 100 کے قریب لوگ جا رہے ہیں، تو یہ ہم ہیومینیٹیرین، انسانی بنیادوں پر یہ انجام دے رہے ہیں۔ یہ بالکل صحیح ہے، دوسری ایمبیسیز بھی کام کر رہی ہیں، لیکن پاکستان کی ایمبیسی بہت فعال ہے۔ دوسری ایمبیسیز زیادہ تر کچھ ایئرپورٹ سے کام کر رہی ہیں یا وہ اس ان حالات میں کام انجام نہیں دے پا رہی ہیں۔ ہم بڑے متحرک طریقے سے یہ فریضہ انجام دے رہے ہیں۔ مجھے اپنی ٹیم پر، میرے ساتھ کھڑے ہیں میرے افسران اور میرے ہمارے جو آفیشلز ہیں، وہ دن اور رات اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، مجھے ان پر فخر ہے۔ اور ہمیں امید ہے کہ ہم اس کو بڑے کامیاب طریقے سے اس پروسیس کو کنکلوڈ کر دیں۔